हाँ भाई, नमस्ते। आज काफ़ी मैंने लोड कर दिए। मैंने आपको पहले भी कहा था कि मेरा मकसद जो है इसको किताब बनाना। आप लाइक करें न करें, व्यू भेजें न भेजें, मुझे इससे कोई फ़र्क। आज मैंने वो बैज भी लगाया है। मैं आज बाज़ार गया था। ये एक निशानी है नेपालियों की, जो बहुत बहादुर है और जो जो पीछे हटना नहीं जानते। वो जान देना जानते हैं लेकिन पीछे हटना नहीं जानते। यही वजह है कि जो आज ब्रिटिश आर्मी में भी एक गोरखा रेजिमेंट है और हमारे इंडिया में भी एक गोरखा रेजिमेंट है। ये बहुत बहादुर हैं, इनको मेरा सलाम। और मैंने इनके ही निशान लगाया है। तो मैंने भी पीछे हटना नहीं सीखा। आपको मालूम है, इस धरती के लिए 20 साल विदाउट मनी काम किया और आने के बाद भी मनी नहीं मिला। बहरहाल मिलेगा भी नहीं, बिकॉज आई एम मुस्लिम। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, एक भिखारी ने पूरे इंडिया को भिखारी बना दिया है। सबको मुफ्त का राशन दे रहा है। अरे भीख मांगने वालों, देखो कि चावल का क्या हाल है, गेहूं का क्या हाल है, दाल का क्या हाल है। तुमको भीख से नफ़रत करो। भीख कौन मांगता है? भीख एक भिखारी ने, क्योंकि मोदी ने खुद कहा था कि मैंने इतना साल भीख मांगा, तो वो पूरे इंडियन को भिखारी बना। शुक्र है अल्लाह का कि मैंने आज तक एक भिखारी का भीख दिया हुआ दाना नहीं लिया। कार्ड, राशन कार्ड तो मेरे पास बनवाना पड़ेगा क्योंकि कानूनन वो कागजात है, बना हुआ है। लेकिन शुक्र है मैंने वो प्रधानमंत्री या योजना वोजना क्या क्या होता है, आज तक कोई मुफीद नहीं लिया। यहाँ तक कि ममता बनर्जी ने जो किया है, वो कार्ड वार्ड बनवाया है, क्या नाम, अस्पताल बीमार पड़ जाओगे, क्या ड्रामाबाजी किया है, तो उसको भी मैंने यूज़ नहीं किया। तो जबकि मैं दवाओं का बहुत तलबगार हूँ, दवाई नहीं है। और लेकिन ऊपर वाला बैठा है, वो दवा दे देता है इधर उधर करके, मुझे बीमार भी बस अब डाले तो उसकी मर्ज़ी। तो ये किताब मेरा मुकम्मल हो जाए तो मैं किताब बनाना चाहता हूँ, इंग्लिश में, हिंदी में। दुआ कीजिए कि मैं कंप्लीट कर दूँ। तो मैं कहाँ पहुँचा था? मैं पहुँचा था उसको लेके आने का। उसको मैं ले आया, मैं वहाँ से, नेपाल से। और एक साल 7 महीने की बहुत अच्छी अच्छी स्टोरियाँ हैं। तो मैं इसमें तो मुकम्मल नहीं करूँगा। हाँ, आपको कह के बोर नहीं करूँगा। हाँ, जो मेरा वो किताब लिखने वाला राइटर जो होगा, वो उसको तरमीम कर देगा, उसको आगे बता दूँगा मैं उसमें और क्या क्या वो चाहता है। तो 1 साल 7 महीने की कहानी मैं बताऊँगा नेपाल की। और आगे बढ़ता हूँ मैं अब। इसी तरह कारवां चलता रहा। फिर एक केस आ गया, मणिपुरी का केस आ गया। सीओ आते रहे, मैंने कमांडिंग अफसर, हमारे अफसर जाते रहे। मुझको क्या नाम है, 3 लाख का वादा हुआ था कि केस में तुम अगर तुमने कंप्लीट कर दिया 3 लाख मिलेगा। लेकिन मुझे सिर्फ 40,000 रुपये मिले, बाकी पैसा खा लिया गया। मैंने नहीं खाया, मतलब खा लिया गया। तो ये भी मैं आज लेके आ रहा हूँ बातों को। और हाँ, ये है कि तनख्वाह मेरी जो थी, मेरे ख़्याल में 5,000 रुपये तनख्वाह थी मेरी, तो वो मुझे मिलती रही। और दाना पानी तो मैं, जब मैं होता था, वैसे भी दाना पानी तो वहाँ मिलता नहीं था, लेकिन जब नेपाल में होता था दाना पानी मैं खाता था। आती यादव साहब जो थे मेजर, बहुत टफ थे। यानी मुझको नहीं बोझ उठाने देते थे, खुद ज़्यादा उठाते थे। और अभी सुना उनका रैंक बढ़ गया। बहरहाल उन्होंने मेरे से राब्ता कायम नहीं किया कि उनका काम हो गया। तो मैंने ये, हमारे इंटेलिजेंस का यही है कि काम निकालो, अगला को लात मारो, बस आगे बढ़ते जाओ। बहरहाल कुछ लोग हैं अच्छे जिन्होंने याद किया। अब देखिए ना, वो नया सीईओ आ गया। 13 साल का नौकरी मेरा था, तो ये जगबे कहा कि भाई अब आपकी ज़रूरत नहीं है। अरे कोई मतलब है? बहरहाल ये तो मैं कहता रहूँगा।
اور BGS سے بھی ملنے نہیں دیا. میں نے کوشش کیا کہ میں بریگیڈیئر صاحب سے ملوں، لیکن کوشش میرا رہ گیا، ملنے نہیں دیا گیا. اور میں نہیں چاہتا کہ میں زور زبردستی جاؤں، کیونکہ یہ سب ایک ہی ہیں، آفیسر کی بات آفیسر ہی سنے گا. بہرحال یہ مدراس کا ہے، شاید ساؤتھ کا ہے، اور اس نے یہ کرتوت کیا ہے. چلو آگے بڑھتا ہوں میں اب. تو آگے وہ ایک اور ہمارے آئے، میرے بھٹاچاریہ تھے، لیکن وہ لکھنؤ کے تھے، بنگالی بھول گئے تھے، لیکن لکھنؤ میں وہ اوسی بن کے آئے ہمارے. تو بھٹاچاریہ صاحب تھے. تو وہ میرے کپڑوں کو دیکھتے تھے کہ یہ شاید کوئی فراڈ کرتا ہے، یا شراب بیچتا ہے جو کم دام کے ملتے ہیں، یا کچھ سامان بیچتا ہے. لیکن میرے کپڑوں کو دیکھتا تھا، اور میں کپڑے بہت اچھا پہنتا تھا، اور اب تک پہنتا ہوں. مطلب کپڑوں سے ہی اور نیچے کے جوتوں سے ہی انسان کا عیب چھپتا ہے، وہ خاندانی نظر آتا ہے. تو میں کپڑے پہلے بھی بہت اچھے پہنتا تھا، اور میرے کپڑوں کو دیکھ کے اب بھی لوگ یقین نہیں کرتے ہیں کہ یار یہ اتنی کم اس کی تنخواہ ہوگی. تو بہرحال تو کیس آ گیا. جرمن سنگھ، یہ منی پوری ٹیررسٹ گروپ کے تھے لوگ، نام تھا جرمن سنگھ. اور اس کو جادو پور یونیورسٹی کے پاس دیکھا گیا ہے. کوئی فوٹو نہیں، کوئی پہچان نہیں، اونلی نیم جرمن سنگھ. تو یہ کیس کو میرے حوالے کیا گیا. تو اس زمانے میں جادو پور جو تھا وہ سلیکا چوک جو تھا، ابھی تو بہت ٹف ہو گیا ہے. وہ بند تو اچھا سا گیا، پہلے بھی جیسا تھا ویسے ہی ہے، لیکن کہ سڑک وغیرہ بڑے ہو گئے ہیں وغیرہ، اور اچھی اس میں رونقیں آ گئی ہیں. تو میں تھا، اور ایک نائب صوبیدار ہوتے تھے، رتھ RATH، یہ وہاں کے تھے، اڑیسہ کے تھے. تو برسات کا موسم ہوتا تھا، بارش ہوتی تھی. ہم وہاں جا کے بیٹھتے تھے، 3-4 گھنٹے وہ بیٹھتے تھے، 3-4 گھنٹہ میں بیٹھتا تھا. وہ فیملی مین تھے. خیر فیملی مین تو میں بھی تھا، لیکن میرے بچے نہیں تھے، اتنا فرق تھا. تو میں رات کو گیا تھا، میری ڈیوٹی رات کو تھی، وہیں بیٹھا ہوا تھا. تقریباً 9 بجے کا ٹائم ہوگا. سلیکا موڑ کے برج کے اوپر بیٹھا ہوا تھا. وہاں پہ بائیں ہاتھ میں یہ بیگنی پیازو وغیرہ بکری ہوتا تھا، میں وہیں بیٹھا ہوا تھا. تو میں نے ایک آدمی کو دیکھا، منی پوری کو، وہ دائیں بائیں دیکھ کے چل رہا ہے، کبھی پیچھے مڑ رہا ہے. تو مجھے شک پڑا. میں نے بولا یار یہ دائیں بائیں کیوں مڑ رہا ہے یہ؟ تو شک ہوا مجھ کو، میں نے اس کو فالو کیا. تو اس زمانے میں سائبر کیفے کا دور تھا. لوگ سائبر کیفے میں جا کے لکھتے تھے. اور پھر ایک نیا دور آیا کہ جو سائبر کیفے میں جائے گا اپنا نام ایڈریس وغیرہ لکھے گا، تو وہ فالو کرتا ہوا وہیں پہ سلیکا موڑ میں ایک پیٹرول پمپ ہے لیفٹ سائڈ میں، بغل چھوٹا سا ایک روڈ کے اوپر چھوٹا سا سائبر کیفے تھے. وہ اندر گھس گیا، اور میں اپوزٹ میں دکان تھے، میں وہاں بیٹھ گیا. وہ تقریباً رات کو 11:30 بجے نکلا ہے وہاں سے، مطلب اتنا لانگ بیٹھا تھا وہ. پھر میں نے فالو کیا. اس کا کیمرہ میرے ہاتھ میں تھا، ابھی بھی کیمرہ پڑا ہے میرے پاس، چھوٹا سا دکھلاؤں گا میں، وہ رکھا ہوا میں نے نشانی. اور وہاں سے میں اس کو فالو کرتا ہوا، وہ پہلے ایک پلائی بورڈ کی دکان میں گیا، اور 5 منٹ اس نے گپ سپ کی. میں اپوزٹ میں بسیں کھڑی تھیں، بسیں جو پرائیویٹ بس ہوتی ہیں، میں اندر گھس کے میں نے دکان کے لانگ سے شارٹ فوٹو
फ़ोटو मारा, لیکن صاف نہیں آ رہا تھا، رات کا ٹائم تھا. یہ پھر آگے بڑھا ہے اور جادو پور یونیورسٹی کے جو اے ٹی ایم ہے مین گیٹ کے ساتھ، وہاں اس نے کیش نکالے. تو ٹائمنگ میں نے دیکھا، میں نے کہا ٹائمنگ کیا ہے نکالنے کا، کیش نکالنے کا؟ تو اس میں نام وغیرہ تو کچھ نہ کچھ تو ثبوت ملنا چاہیے. وہاں سے پھر وہ گیا ہے زیروکس کرنے کے لیے آگے لیفٹ، جادو پور کے یونیورسٹی کے سامنے جو بس اسٹاپ ہے وہاں گھس کے، وہ دکان ابھی بھی ہے زیروکس والے کی، وہاں اس نے زیروکس کرایا ہے اور کاغذ پینسل وغیرہ لیا اس نے. لینے کے بعد یہ یو ٹرن کیا ہے. یو ٹرن کر کے میں ابھی اس کو پیچھا کرتا ہوا پیدل ہی ہوں میں آہستہ آہستہ پیچھا کرتا ہوا ایک کالونی میں گھس گیا ہوں. وہ ابھی بھی ہے کالونی، وہیں پہ آگے جا کے کالونی میں گھس کے، اور ایک دروازے کے اندر گھس کے اس نے تالا کھولا. جگہ میں نے دیکھ لیا کہ کون سی جگہ ہے یہ. میں نے اپنے اوسی کو فون کیا، میں سے ایک آدمی ملا ہے، نام معلوم نہیں ہے ابھی اس کا، لیکن وہ منی پوری تھا اور اس طریقے سے اس نے کام کیا. بولا گھر پہنچ گیا. میں نے ہاں. بولا بغل میں کون ہے؟ میں نے گھوش ہے، کوئی باڑی والا جو ہے آنر جو ہے وہ گھوش ہے. بولا مت گھبراؤ تم چلے آؤ، نشان لگا کے. میں ٹھیک ہے چلا گیا. میں صبح گھوش کو میں نے جگہ دکھلا دیا، وہ صوبے دار تھا. بغل میں ایک سگریٹ پان کا دکان تھا، مطلب چھوٹا سا مودی خانہ، جہاں وہ رہتا تھا دو بلڈنگ چھوڑ کے اسی لائن میں. اس کے ساتھ لیزن کیا میں نے. ہمارا کام ہی ہوتا ہے لیزن کرنا، شراب کی بوتل دینا، پیسہ دینا. تو فون دیا اس کو کہ بھائی ہم کو ٹائم بتانا، کس ٹائم نکلتا ہے، کون آتا ہے، کیا نہیں آتا ہے. گھوش جو ہے وہاں گیا آنر کے پاس، چونکہ وہ بھی گھوش تھا، مہمان بن کے گیا. اور اس نے اپنا ٹرک یوز کیا ہوگا. بہرحال تو ہم بھی یہاں پہ دیکھ ہی رہے تھے. ان کا پورا گروپ آیا ہوا تھا منی پوری کا، ٹیررسٹ کا. کوئی ٹالی گنج میں ٹھہرا ہوا تھا، کوئی آگے جا کے ایک وائٹ ہاؤس میں ایک بلڈنگ ہے وہ ابھی بھی ہے، وہاں پہ فلیٹوں میں رہتا تھا. تو میں نے پھر وائٹ ہاؤس کے اپوزٹ میں ایک نئی بلڈنگ بنی ہے، بپا نام ہے اس کا. تو اس بلڈنگ کے پاس میں گیا ہوں، وائٹ ہاؤس بلڈنگ. تو وہاں جا کے میں نے لیزن کیا اور میں نے بولا بھائی مجھ کو ایسا ہوں میں. اس نے بولا کہاں سے آیا؟ میں نے بولا میں ملٹری انٹیلیجنس کا ہوں. تو بولا ہم کو کوئی پروف؟ میں چلو فورٹ ولیم پھر پروف دے دیتا ہوں. ان کے دونوں بھائیوں کو میں نے ٹیکسی میں بٹھایا، فورٹ ولیم لے کے آیا، میجر صاحب سے تعارف کروایا. انہوں نے بولا ہاں. بولا ٹھیک ہے، اب آپ کے لیے پورا گھر ہے آپ کے لیے. وہ گھر اس نے نیا بنا تھا اور اس گھر میں وہ گھسا بھی نہیں تھا. چابی اس نے میرے ہاتھ میں دے دی اور بولا اب آپ جو کچھ. اور میرے ٹھیک جہاں میں رہتا تھا اس کمرے کے، ان کا جو تھا کیا نام ہے، جو اور ٹیرس رہ رہے تھے وہاں پہ، انگلش سیکرٹری جنرل وغیرہ جو تھے، ان کا باتھ روم لگتا تھا میرا، ان کا اور میرا. میں اوپر سے تمام فوٹو ووٹو ادھر نکالتا تھا. ایک دفعہ صبح کو نکلے ہیں، ٹیکسی ویکسی منگایا، نیچے بھی لیزن کر لیا میں نے. بلڈنگ کے نیچے وہ بہاری تھا، وہ ابھی بھی کام کر رہا ہے وہاں پہ. تو اس سے بھی لیزن کر لیا میں نے کہ بولا آج ٹیکسی منگایا، صبح ٹیکسی آئے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے دیکھتے ہیں. تو ٹیکسی آیا، میں نے اوپر میں تھا، میں نے فوٹو کچھ نکالا اور میں نے آگے فارورڈ کیا کہ سر یہ آدمی آج جا رہا ایئرپورٹ. ہمارے انٹیلیجنس والوں نے اس کو فالو کیا اور وہ جہاز پہ چڑھ کے وہ منی پوری کے لیے گیا ہے. منی پور میں ہم لوگوں نے فون کر دیا اور اس کو اریسٹ کر لیا. ادھر ہی ایئرپورٹ سے اترتے ہی اریسٹ کر لیا. اب وہاں جو اریسٹ کیا تو یہاں تہلکہ مچ گیا کلکتہ میں.
सब भागने लगे, सब धड़ा धड़ धड़ा धड़ सब भागने लगे, निकल निकल के सब भाग रहे हैं। तो जहाँ जहाँ इनका वो था, जहाँ जहाँ रहते थे वहाँ वहाँ हम लोगों ने सब हम टिक कर लिया था कि कौन आदमी कहाँ, कितने आदमी रहते हैं, कितने आदमी रहते हैं। और टॉलीगंज तक हम पहुँच चुके थे। इस दरमियान जर्मन सिंह का तमाम फ़ोटो मिल गया, उसका आइडेंटिटी कार्ड का पूरा प्रूफ मिल गया, फ़ोटो आ गया। तो हमको फ़ोटो भी हमने भेज दिया कि ये है जर्मन सिंह। बहरहाल तो ये फिर लंबी कहानी, काफ़ी दिन लगा हमको इनको टटोलने में, आदमी तलाश करने में, कौन कहाँ रहता है, कोई कहाँ रहता है, कोई किधर रहता है टॉलीगंज में, कोई किधर, कोई मतलब पूरा एक वो आया हुआ था इनका। और सब फैमिली मैन बन के आए हुए थे, बीमार बन के अपनी फैमिलियों को ले लेके आए थे। तो बहरहाल तो भागा भागी शुरू हुआ। मैंने भी एक टैक्सी को फॉलो किया, उसमें 3 लोग 2 लेडीज़ थी टैक्सी में। तो मैंने बोला टैक्सी, मैंने भी टैक्सी पकड़ा, मैंने बोला इस टैक्सी का पीछा करो और लाइट, ट्रैफिक लाइट वाइट मत देखना, तुमको कोई पकड़ेगा नहीं, बस गाड़ी छूटना नहीं चाहिए। बोला ठीक है। वो फिर आए रफ़ी अहमद के दवाई रूट में, मैं फॉलो करता हुआ आया। वहाँ होटल अंदर गली के अंदर उन्होंने होटल लिया, वहाँ मैंने फ़ोन किया। तो हमारे जो ऑफिसर साहिबान जो हैं 4 घंटा लेट आए हैं हमारे पास, और मैं वहीं बैठा हुआ था। बहरहाल जब वो आए हैं तो हम लोग ने फिर लाल बाज़ार से वो उनको ले के फिर वहाँ छापा मारा, फ़ोटो वोटो निकाला, सबको अरेस्ट किया। भागा भागी शुरू था, टालीगंज में पकड़ा, इधर पकड़ा, इधर उधर, सबको जितना कर सकते थे। फिर उसके बाद ये सबको वापस भेज दिया गया मणिपुर। और क्या नाम, फिर यहाँ जो था हो गया, बना हो गया, पकड़ा गया, केस पकड़ा गया। और वो जो उसने घर दिया था हमको, उसको भी गिफ्ट दिया हमने। तलाशी लिया, बहुत कुछ सामान वहाँ निकला इधर उधर। तो कुछ दिन पहले लाल बाज़ार वालों ने भी रात को घर तोड़ने की कोशिश की। मेरे पास खबर आ गया कि ये घर तोड़ने, ताला तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम लोग फटाफट पहुँचे। तो ये हुआ। फिर मैंने फिर वो क्या नाम, माइंड केस, बिहाला में माइंड केस पकड़ा होगा, पेपर में देखा होगा आपने, वो भी मेरा केस था। और बाकी जो है इन्वेस्टिगेशन, वेरिफिकेशन, ये सब हमारा काम होता है, ये हम करते ही रहते हैं और करते थे। बहरहाल अभी इसको मैं बंद करता हूँ, रात हो गया है। अब थोड़ा सा और बाकी है, मैं ख़त्म हो तो मैं फिर किताब वताब बनवाऊँ। अगर समझ में आए तो लाइक कर दीजिएगा, व्यू डाल दीजिएगा। नहीं समझ में आया तो कोई नहीं, मेरा कोई वो नहीं है, मैंने इसको बिज़नेस नहीं बना रहा हूँ। मैंने बिज़नेस नहीं करना है मैंने। हाँ, मैंने किताब ही बनानी है। ठीक है, ओके, जय हिंद।